بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بیماریوں اور پریشانیوں کا عجیب الاثر روحانی علاج. جسمانی نفسیانی مختلف بیماریوں, ٹینشن, ڈپریشن, اثرات, جادو, نظر بد اور بندش وغیرہ کے لیے ایک عجیب الاثر عمل ہے. تمام گھر والے عمل کرتے رہے تو انشاءاللہ گھریلو چاکیوں اور پریشانیوں سے نجات ملے, گھر امن کا گہوارہ بنے. فجر کی دو سنتوں اور ظہر مغرب عشاء کے قرضوں کے فرضوں کے بعد والی دو سنتوں میں سورہ الفاتحہ کے بعد قرآن کریم کی آخری چھ سورت ایسر پڑھے. پہلی رکعت میں سورۃ الکافرون, سورۃ النصر اور سورۃ اللہب اور دوسری رکعت میں سورۃ الاخلاص, سورۃ الفلق اور سورۃ الناس پڑھیے. ہر سورت کے بعد ابتدا میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھیے گا.